یہاں یہ لوگ معجزے کی دعا کر رہے ہیں اور ایسا ہوا بھی ایک نہیں دو بار۔ آج صبح ایک 3 سالہ بچی الف کو ملبے سے باہر نکالا گیا جو 65 گھنٹوں سے ملبے کے نیچے دبی ہوئی تھی۔ ان تصاویر کے براڈ کاسٹ ہونے کے بعد پوری دنیا میں اس بچی کا نام ٹرینڈ کر رہا ہے۔ سنیچر کی رات ایک 70 سالہ شخص احمد چھٹم کو 33 گھنٹے بعد ملبے سے زندہ باہر نکالا گیا۔ انہیں اس جگہ سے نکالا گیا۔ 8 منزلہ رہائشی عمارت ریاض بے کا ملبہ جو صفحہ ہستی سے مٹ گیا ہے۔ ایک مقامی اہلکار نے ہمیں بتایا کہ اس عمارت کے رہائشی فکر مند تھے اور انہوں نے 1 سال قبل اس کا معائنہ کروایا تھا، جس سے پتہ چلا تھا کہ یہ عمارت زلزلہ برداشت نہیں کر پائے گی۔ امدادی ٹیمیں کتوں اور بھاری مشینوں کے ساتھ ہاتھوں سے ملبہ ہٹا کر لوگوں کو تلاش کر رہی ہیں۔ عمارت کے رہائشیوں کے عزیز ارد گرد موجود ہیں اور بہت سے لوگ جمعے کی دوپہر زلزلے کے بعد سے یہاں سے نہیں گئے ہیں۔ قریب میں ہی ہماری ملاقات رحیمہ سے ہوئی۔ ان کے کسی عزیز کی موت تو نہیں ہوئی، لیکن وہ اس عمارت کے نزدیک نہیں رہنا چاہتی تھیں۔ عزیزہ بتا رہی ہیں کہ میرے گھر کے سامنے ایک عمارت تھی، اس میں لوگ رہتے تھے جو اب نہیں ہیں۔ امدادی ٹیمیں ملبہ صاف کر رہی ہیں اور ترکی زلزلے کے بعد کے جھٹکوں سے اب بھی لرز رہا ہے۔ زلزلوں کی زد میں رہنے والے اس ملک میں متعدد لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ کیا اگلی بار وہ اس کا شکار ہوں گے۔